वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 26 अगस्त 2024 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज अहम लोगों से मुलाकातें होंगी, पुराने इख्तलाफात दूर हो जाएंगे। एक अहम ख़ानदानी काम आपकी लगन और हिम्मत से हल होने वाला है। बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के ख्वाहिशमंद तलबा को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आज कुछ वक्त खुद शनासी में बहुत ज़्यादा एतमाद आपके लिए मसाइल पैदा कर सकता है। कहीं भी सरमायाकारी करने से पहले मुकम्मल मालूमात हासिल कर लें। बात करते वक्त मनफी अल्फाज का इस्तेमाल ना करें, वरना ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। आज आप कारोबार से मुतल्लिक़ कोई नया काम शुरू करने जा रहे हैं तो किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा ज़रूर कर लें। जल्दबाजी से काम ख़राब हो सकता है। इस वक्त मेहनत ज़्यादा और कम मुनाफा जैसी सूरत हाल रहेगी। पब्लिक डीलिंग से मुतल्लिक़ काम पर ज़्यादा तवज्जो दें। आज आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर बहुत थका हुआ महसूस करेंगे। मस्बत रहें, मुराकबा और वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी को वक्त दें और अपने जज्बात का वाज़े इजहार करें। याद रखें, हर रिश्ते में उतार चढ़ाव होता है। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए ख़ुद पर गौर करने और समझने का दिन है। अपने आप को और अपने साथी को समझने की कोशिश करें। टॉरस बुर्ज सोर। आज कुछ मसाइल होंगे, लेकिन आप इनको अपनी दानशमंदी और समझदारी से हल कर लेंगे। ऑनलाइन ख़रीदारी की सरगर्मियों में वक्त सर्फ होगा। आपको किसी करीबी रिश्तेदार के घर जाने की दावत मिलेगी। आज घर के बुज़ुर्ग अफराद की इज़्ज़त और रहनुमाई को नज़रअंदाज ना करें। अपने ज़ाती मंसूबों को किसी अजनबी के साथ शेयर ना करें और ना ही किसी बहस में पड़ें, क्योंकि ये कानूनी कार्रवाई का बाइस बन सकता है। आज कारोबारी मामलात में जल्दबाजी में लिए गए फ़ैसले नुकसानदेह हो सकते हैं। कारोबारी सरगर्मियां मामूल पर रहेंगी। किसी भी नए काम की मंसूबा बंदी करते वक्त इसके तमाम पहलुओं पर गौर करें। आज गैस और कब्ज़ का मसला रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी के साथ वक्त गुजारें और इसके जज्बात को समझने की कोशिश करें। ये वक्त आपके ताल्लुकात को मजबूत बना सकता है अगर आप इसे सही तरीके से संभाल लेंगे। अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में तवाज़ुन को बरकरार रखें और अपने साथी के साथ खुलकर बात करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अगर कोई सरकारी मामला पेचीदा है तो आज इसके हल होने का इम्कान है। उलझन की ज़रूरत में तजर्बाकार लोगों से मशवरा करना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आप पूरे एतमाद के साथ चैलेंजेस का मुकाबला करेंगे। आज सही वक्त पर सही फ़ैसला लेना ज़रूरी है और एतमाद को बरकरार रखने में ज़्यादा वक्त ना गुजारें। बैंक या सरमायाकारी से मुतल्लिक़ कोई काम ना मिलने की वजह से चिड़चिड़ापन रहेगा। अखराजात की सूरत हाल बरकरार रहेगी। आज हालात के मुताबिक अपने काम का तरीक़ा तब्दील करें। ये तब्दीलियां आपके लिए अच्छे मौके लेकर आएंगी। हो सकता है आप पर दफ्तर में कुछ अहम काम का बोझ हो, लेकिन आपके आला अफसरान आपके काम करने के अंदाज़ से खुश होंगे। आज मौजूदा सूरत हाल और आलूदगी से ख़ुद को बचाएं। इस वक्त सेहत की हिफाजत के लिए तमाम असूलों पर अमल करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आप सिर्फ़ इन लोगों से घिरा रहना चाहते हैं जो आपकी हमायत करते हैं और आपको अच्छी तवानाई और हौसला दे सकते हैं जिसकी आपको ज़रूरत है। आज आप हकीकत में किसी भी दूसरे वक्त के मुकाबले में ज़्यादा वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि कौन लोग आपकी हमायत करते हैं और कौन नहीं।
اگر آپ کا رومانوی ساتھی ایسے لوگوں کے زمرے میں آتا ہے جو ہمیشہ آپ کا ساتھ دیتے ہیں تو کیوں نہ آگے بڑھیں اور اس رشتے کو مستقل بنائیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج سارا دن مصروف رہے گا، خاص دوستوں سے ملاقات ہوگی اور کچھ خاص معلومات حاصل ہو سکتی ہیں۔ اپنی صلاحیتوں کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کا یہ موزوں وقت ہے۔ آج غیر ملکی سرگرمیاں ہو سکتی ہیں۔ آج کہیں بھی گفتگو کرتے وقت مناسب الفاظ کا انتخاب کریں۔ رشتہ داروں کے ساتھ کسی قسم کے جھگڑے کی صورت میں کسی اہم چیز کے گم یا چوری ہونے کے خدشے سے تناؤ ہو سکتا ہے، لیکن وہ چیز گھر میں سے ہی مل جائے گی۔ آج کاروبار میں آمدنی کی صورتحال اچھی رہے گی۔ ملازمین اور عملے کے مشورے آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ کسی اہم ڈیل کا بھی امکان ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو تھوڑی احتیاط کرنی چاہیے۔ اعلیٰ حکام کی باتوں کو نظر انداز نہ کریں۔ آج سر درد اور بلڈ پریشر میں اضافے کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اپنے آرام کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ خوش قسمت نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ ان طریقوں سے دوبارہ رابطہ قائم کر سکیں گے جو آپ حال میں نہیں کر پائے تھے۔ کام کی زندگی اور گھریلو زندگی کے معمولات نے شاید رومانس کا کوئی اشارہ چھین لیا ہو جو آپ کے تعلقات کے آغاز میں موجود تھا۔ آج کا دن رومانس کو دوبارہ زندہ کرنے اور ان چنگاریوں کو دوبارہ اڑنے کا ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کے منظم کام کی وجہ سے کچھ خاص کام ہو جائیں گے۔ آپ کو کسی خاص شخص کا تعاون بھی ملے گا۔ آپ کا کوئی بھی ذاتی کام کامیابی سے مکمل ہو جائے گا، جس کی وجہ سے آپ میں کھویا ہوا خود اعتمادی پھر سے بیدار ہو جائے گا۔ اخراجات کو کم کرنا مشکل ہوگا۔ غلط رجحانات کے حامل کچھ لوگ آپ کے کاموں میں رکاوٹیں پیدا کر سکتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے رابطہ نہ رکھیں۔ بہت زیادہ نظم و ضبط برقرار رکھنے سے خاندانی مسائل پیدا ہوں گے۔ آج کاروباری انتظامات بہتر ہوں گے، لیکن مالیاتی سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ اگرچہ آپ اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھائیں گے، لیکن وقت کے مطابق اپنے کام کے طریقہ کار میں تبدیلیاں کریں۔ آج زیادہ مصروفیت اور کام کے بوجھ کی وجہ سے تھکاوٹ رہے گی۔ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھنے کے لیے یوگا وغیرہ پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ خوش قسمت نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو یہ آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک امید افزا دن ہوگا، کیونکہ آپ کے ساتھی کی بلا جواز محبت آپ کو ماضی کے پیچھے چھوڑنے میں مدد کرے گی اور آپ کو آنے والے خوشگوار وقتوں کا انتظار کرنے میں مدد دے گی۔ آپ آخرکار محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ کو کوئی ایسا شخص مل گیا ہے جو آپ کو سمجھتا ہے اور آپ کی طرح آپ سے پیار کرتا ہے۔ یقینی بنائیں کہ آپ اس رشتے کو پروان چڑھا سکتے ہیں، کیونکہ اس طرح کے لوگ ہر روز نہیں آتے۔ آج آپ کے پاس موجود ہر چیز کی قدر کریں۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج نئے رابطے بنائے جائیں گے۔ ایک مثالی شخص سے حوصلہ افزائی چکنا اور کافی توانائی فراہم کرے گی۔ آج باہمی بات چیت سے حالات معمول پر آ جائیں گے۔ زیر التوا کام مکمل ہو جائیں گے۔ جدوجہد کے بعد کامیابی ملے گی۔ آج کوئی بھی فیصلہ عجلت میں نہ کریں اور اپنے خیر خواہوں کے مشوروں پر عمل کر کے کسی بھی کام میں مشکلات اور رکاوٹوں کی وجہ سے مایوسی ہوگی۔ پرامن طریقے سے فیصلے کریں۔ آج کام کی جگہ پر موجود رہیں اور اپنی نگرانی میں کام انجام دیں۔ صرف آپ کے قریبی لوگ ہی آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ جائیداد سے متعلق کاروبار منافع بخش ہوں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کو وقت دینا پڑ سکتا ہے۔ آج یوگا، مراقبہ جیسی سرگرمیاں اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کریں۔ آپ کی اچھی کھانے کی عادات اور آج منظم روزمرہ کا معمول آپ کو توانائی بخشے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अब वक्त आ गया है कि आप अपने साथी को बताएं कि इसके आने के बाद आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियां आई हैं। इससे इसके हौसले बुलंद होंगे और आप दोनों एक दूसरे के लिए मोहब्बत से भरे सफ़र पर जा सकेंगे। आज अपने दिल के जज्बात अपने महबूब को लाजमी बताएं। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। आज आपको कोई ख़ास काम करने वाला है। ख़ानदान के किसी भी फ़र्द के मुस्तकबिल के बारे में फ़ैसला लेने में आपकी राय को सराहा जाएगा। मसरूफ़ियत के बावजूद अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से राब्ते में रहने से रिश्तों में कुर्बत आएगी। आज गैर ज़रूरी तौर पर किसी के साथ ना उलझें और अपने ख़यालात में इस्तेहकाम रखें। बराए मेहरबानी बच्चों के ख़ुद एतमादी और हौसले को बरकरार रखने में अपना हिस्सा डालें। कोई भी फ़ैसला करने से पहले इसके हर पहलू को अच्छी तरह सोच लें। आज कोई भी कारोबारी मुआहिदा करते वक्त मुनासिब ख्याल रखने की ज़रूरत है। ज़रा सी गलती नुकसान का बाइस बन सकती है। आप अपने काम करने की सलाहियत से हालात को अपने लिए साजगार बनाएंगे। हुकूमत में खिदमात अंजाम देने वाले लोगों पर काम का इजाफ़ी बोझ हो सकता है। आज सेहत से मुतल्लिक सिर्फ मामूली मसाइल होंगे, लेकिन ख़वातीन को अपनी सेहत पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी की मजबूत शख्सियत से मशहूर हो सकते हैं। एक दूसरे की सोहबत से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए आपको किसी ऐसी जगह पर खुशगवार सफ़र का मंसूबा बनाना चाहिए जहां कोई आपको परेशान ना कर सके। इससे आप एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सकेंगे। मज़ीद ये कि ये न सिर्फ़ आपके रिश्ते को बोरियत से बचा सकता है, बल्कि ये आपको नई ज़िंदगी लाने के लिए ऐसे रोमानवी दौरों की मनसूबाबंदी करने की तरग़ीब भी दे सकता है। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरम। आज आपके तमाम काम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक होंगे। घर का माहौल नज़्म व ज़ब्त में रहेगा। दूसरों की मदद करने और इनके मसाइल का हल तलाश करने में आपका ख़ुसूसी तावन होगा। ऐसे करने से आप खुशी महसूस करेंगे। आज दूसरों के मामलात में ज़्यादा मुदाखलत करने से गुरेज़ करें। किसी से झगड़े के इम्कानात हैं। इस वक्त सफ़र करने से वक्त ज़ाया करने के अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। गैर ज़रूरी अखराजात से परहेज़ करें। आज ख़वातीन से मुतल्लिक़ कारोबार कामयाब होंगे, लेकिन अपने हरीफ़ों की सरगर्मियों को लापरवाही से ना लें। अगर आप शराकत दारी में दाखिल होने का इरादा रखते हैं तो इसके लिए तमाम पहलुओं के बारे में गौर से सोचें। मुलाज़मत पेशा अफराद अपने काम के मैदान में हावी रहेंगे। आज ज़्यादा मेहनत और तनाव का असर ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस जैसे मसाइल को बढ़ा सकता है। ज़हनी सुकून को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो यकीनी बनाएं कि आप अपने रोमानवी साथी के वफ़ादार और अच्छे दोस्त हैं। अगर मुमकिन हो तो खुलकर अपनी मोहब्बत का इजहार करें और अपने साथी को बताएं कि आपको इसकी परवाह है। संजीदा और प्यार भरे लम्हात बांटने के अलावा एक साथ रहें। जो वक्त आप अपनी दोस्ती को परवान चढ़ाने में लगाते हैं इतना ही अहम है जितना वक्त आप अपने प्यार के रिश्ते को परवान चढ़ाने में लगाते हैं। सैजिटेरियस, बुर्जे कोस। आज बच्चों से मुतल्लिक अहम काम मुकम्मल हो सकते हैं। कहीं से फंसे हुए या उधार की रकम वापस मिल सकती है, इसीलिए अपनी तवज्जो इसी पर मरकूज़ रखें। आप बात करके अपना काम पूरा करवा सकेंगे। आज सुस्ती और बहुत ज़्यादा सोचना आपके काम की कारकर्दगी को मुतासिर कर सकता है, इसीलिए फ़ौरी तौर पर एतमाद के साथ फ़ैसले करने की कोशिश करें। इसके अलावा किसी के साथ अपने मंसूबों और सरगर्मियों पर बात ना करें। आज कारोबारी सरगर्मियों में बेहतरी आएगी। आपको मेहनत का नतीजा मिलेगा। सरमायाकारी जैसी मुआशी सरगर्मियों में मशगूल होने का ये सही वक्त है। सरकारी मुलाजमीन को अपने काम के ज़्यादा बोझ से कुछ राहत मिलने का इम्कान है।
آج آپ تناؤ کی وجہ سے ہارمونل تبدیلیاں محسوس کریں گے۔ یوگا اور مراقبہ پر زیادہ توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ اپنے ساتھی کی میٹھی یادوں میں کھو جانے کا امکان ہے، کیونکہ آپ اس کے بارے میں سوچتے رہیں گے۔ آپ اس بار ان کی خواہش کر سکتے ہیں۔ یہ خیالات آپ کو آپ کے کام سے ہٹا سکتے ہیں، لیکن یہ زندگی کا حصہ ہیں۔ آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ جو بندھن بنایا ہے اسے لطف اٹھائیں اور ایک ساتھ گزارے گئے ہر لمحے کی قدر کریں۔ کیپریکورن، برج جدی۔ آج اگر آپ کے سیاسی رابطے ہیں تو ان کو بہتر بنائیں، کیونکہ آپ ان سے مناسب فائدہ حاصل کرنے کی پوزیشن میں ہیں۔ اپنے ذاتی معاملات کو ظاہر نہ کریں۔ کوئی بھی کام چھپ کر کرنے سے کامیابی ملے گی۔ آج کسی قریبی دوست یا رشتہ دار کا غلط مشورہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا۔ بہتر ہوگا کہ اپنے فیصلے کو ترجیح دیں۔ اچانک بڑا خرچ بجٹ کو خراب کر سکتا ہے، فتنے سے بچیں۔ آج کاروباری جگہ پر ساتھیوں اور ملازمین کی مدد اور مشورے سے رکی ہوئی سرگرمیاں دوبارہ شروع ہو جائیں گی۔ اس کے مثبت نتائج بھی سامنے آئیں گے۔ قریبی تاجروں کے ساتھ جاری مقابلے میں فتح یقینی ہے، اسی لیے کوششیں کرتے رہیں۔ آج پٹھوں میں تناؤ اور درد کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ وقتاً فوقتاً مناسب آرام کریں اور توانائی بڑھانے والے چیزوں کا استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سکائی بلو جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی سیر پر جانے کی خواہش آج پوری ہونے کا امکان ہے۔ اگر آپ اپنے ساتھی کو کسی ڈیٹ پر لے جانے کا سوچ رہے ہیں تو یہ بہتر ہوگا کہ آپ کسی ایسی جگہ جائیں جہاں آپ بات کر سکیں، لہٰذا آپ کو تخلیقی ہونا پڑے گا اور کافی شاپ پر جانا پڑے گا یا صرف ایسی ڈرائیو پر جانا ہوگا جو آپ کو اپنے ساتھی کی کمپنی سے لطف اندوز کرنے کے قابل بنائے۔ مقصد صرف یہ ہونا چاہیے کہ آپ تفریح کریں اور ایک دوسرے کو اچھی طرح سمجھیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنے روزمرہ کے معمولات کو منصوبہ بند طریقے سے ترتیب دینے سے آپ کو مدد ملے گی۔ آج رشتہ دار گھر پہنچیں گے اور سب آپس میں میل جول سے لطف اندوز ہوں گے۔ آپ اپنی سمجھ اور ذہانت سے اپنا کام آسانی سے کریں گے۔ آج آمدنی کے ساتھ ساتھ اخراجات بھی بڑھیں گے۔ اپنے بجٹ کو منظم رکھیں۔ دوسروں کے ذاتی معاملات سے خود کو دور رکھیں اور مداخلت نہ کریں ورنہ پریشانی ہو سکتی ہے۔ نوجوانوں کو تفریح کے دوران اپنے ہاتھوں کی کامیابیوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ آج آپ کی کاروباری سرگرمیوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ خوراک سے متعلق کاروبار میں منافع کی صورتحال رہے گی۔ کام میں اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے آپ اپنے ذاتی کام کے لیے وقت ہی نہیں نکال پائیں گے۔ آج کھانے کی غلط عادات کی وجہ سے گیس اور پیٹ کی خرابی جیسے مسائل ہو سکتے ہیں۔ قدرتی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو جو دلچسپ مشاغل آپ اپنے محبوب کے ساتھ بانٹتے ہیں وہ آج آپ کو ان کی صحبت سے لطف اندوز ہونے میں مدد فراہم کریں گے۔ مل کر کام کرنے سے آپ کا رشتہ بھی مضبوط ہوگا۔ اپنے حقیقی جذبات کا اظہار کرنے اور اسے نظر انداز ہونے سے روکنے کے لیے اس موقع کا استعمال کریں۔ آپ کو ملنے والے تاثرات اس بات کو کافی ثبوت دیں گے کہ آپ صحیح راستے پر ہیں یا نہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج مثبت لوگوں کی صحبت میں رہیں اور خود بھی مثبت رہیں۔ اس سے آپ کی شخصیت اور کام کرنے کی صلاحیتیں مزید بہتر ہوں گی۔ رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی۔ آپ کو کسی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ مل سکتا ہے۔ آج اگر جائیداد سے متعلق کوئی مسئلہ چل رہا ہے تو اسے پرسکون اور سنجیدگی سے حل کریں، کیونکہ جلد بازی اور جذباتیت غلط فیصلے کا باعث بن سکتی ہے۔ نقل مکانی کے لیے وقت سازگار نہیں ہے۔
آج اس وقت کام کی جگہ پر چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی سنجیدگی سے جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ کاروباری کاغذات اور فائلوں کو اچھی طرح سے منظم رکھیں اور انہیں کسی اجنبی کے ہاتھ نہ لگنے دیں۔ آج یوگا اور مراقبہ کو اپنے روزمرہ کے معمولات کا حصہ بنائیں۔ جسمانی اور ذہنی توانائی اور تازگی برقرار رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آج آپ کو اپنے ساتھی کی طرف سے کوئی دلچسپ پیغام ملتا ہے تو آپ کی رومانوی زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ آپ ان سے جلد ملاقات کے منتظر رہ سکتے ہیں۔ کچھ وقت تلاش کریں جو آپ اپنی باقی زندگی کی پریشانیوں کو پیچھے چھوڑ کر ایک دوسرے کے ساتھ گزار سکیں۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ جو میٹھے الفاظ کا تبادلہ کریں گے وہ محبت بھرے رشتے کی بنیاد ڈالنے میں مدد کر سکتے ہیں۔